میں کوئی اچھی سی چیز پکانا چاہتے ہیں تو ہم اس کے بہت سے چیزیں مکس کر کے وہ چیز بناتے ہیں. اور اگر ظفر شیخ صاحب کوئی ایسی چیز بنائیں تو وہ مختلف 10-12 چیزیں لائیں گے, 20-25 مسالے لائیں گے اور وہ چیز بنائیں گے. جب وہ پک جائے گی تو کھانے کا مزہ بھی آئے گا. ان کو اکٹھا رکھ دیا جائے تو شاید وہ آپ نہ کھا سکے, کوئی بھی نہ کھا سکے. یہ جو آپ کے سوال کا جواب ہے میں اسی 12 مرحلے کی روشنی میں دوں گا. قرآن کریم کے ہر مرحلے میں کسی نہ کسی اسلوب کی ابتدائی پریکٹس ہے, اگلے اسلوب میں جا کے وہ چیز اور کھلتی ہے اور کھلتی ہے اور بڑھتی جاتی ہے. ہر مرحلے میں قرآن کریم کچھ وکیبری دیتا ہے, اگلے مرحلے میں کچھ اور وکیبری آئے گی, اگلے میں اور آئے گی, تو ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ وکیبری بھی بڑھتی جائے گی. اور کرتے کرتے جب ہم 10-11 مراحل میں سے گزریں گے تو آسان ذخیرہ الفاظ کے ساتھ جو نسبتاً نئے الفاظ ہیں, میں مشکل لگتا ہے قرآن کے کسی لفظ کے نہیں کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ نے آسان کہا تو میں کون ہوتا ہوں مشکل لفظ کہنے کا پہلا بھی, تو جو نسبتاً نئے الفاظ ہوں گے وہ بھی ساتھ ساتھ طالب علم سیکھتا جائے گا. اور اس عمل میں صرف ایک چیز طالب علم کی ذمہ داری ہے اور استاد کی, کہ وہ ذخیرہ الفاظ کو بار بار یاد کروائے, اس کے لیے گیمز کروائے, جیسے میں نے آپ کو ایک مثال دی, ٹیسٹ کروائے, کوئز کروائے. باقاعدہ 6 مرحلے کے بعد کوئز ہو رہا ہے وکیبری کا, اس میں 10 نمبر ہے, جملے کے 10 نمبر ہے, اسٹوڈنٹس کے گروپ بنے ہوئے ہیں. کچھ مشکل الفاظ جو جس پر نئے الفاظ ہیں اس کی ایک الگ لسٹ بنا لیں. تو جب وہ آیات آئیں گی وہ مرحلہ وار, وہ جو 30ویں پارے کی وکیبری عموماً مشکل ہے وہ مرحلہ وار کلیئر ہو جائیں گی. جب وہاں پہ جا کے 10ویں 11ویں مرحلے میں وہ چیز آئے گی تو انشاءاللہ وہ آسان نظر آ رہی ہوگی. ٹھیک ہے, تو یہ 12 مراحل کے اندر نحوی اور صرفی عناصر. اور جو میں نے پچھلی دفعہ بھی کہا تھا کہ بلاغا کی بھی جو چیزیں وہ ساتھ ساتھ کلیئر ہوں گی. دیکھیں بلاغا کیا ہے, اس میں علم المعانی میں کیا ہے, ایک چیز ہے تقدیم, تقدیم ما حق و تاخیر, اس کو لائیں تو ہمارے پاس تاکید آتا ہے. اب وللہ العزہ, یہ دوسرے مرحلے کی آیت ہے, وللہ العزہ وللہ الاسماء, یہ دوسرے درجے کی چیز ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ہمارے پاس تقدیم کے ذریعے اس کا مفہوم و سیکھ رہا ہے. تو جنہوں نے نحو اور بلاغت کو الگ الگ کیا انہوں نے ماں اور بیٹی کو خود ہی پہلے بتایا کہ نحو بنت البلاغہ, اور اس کے بعد کہاں سے کہاں تک بات پہنچا دی. تو یہ ہمارے پاس اس چیز کو مراحل وار انشاءاللہ ساری چیزیں کلیئر ہوتی جائیں گی. جی ادھر آ کے سوال کریں, اور اگر کڑوے سوال کریں میٹھے میٹھے نہیں. آئیے بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر جی بہت شکریہ آپ کا. میں گزشتہ کئی سال سے اس محاذ کا طالب علم ہوں, اور جس زمانے میں یہ سسٹم ڈیزائن ہو رہا تھا, لکھا جا رہا تھا, تو فوٹو کاپیز میں استاد جی نے ہمیں پڑھایا, اور قواعد اور گرامر اور انشاء بھی پڑھائی, اور ساتھ ساتھ ہم یہ بھی پڑھتے رہے. اور لیکن اس پچھلے 8-10 سال میں یہ سسٹم اب نکھر کے اتنا زیادہ ریفائنڈ ہو گیا ہے. تو استاد جی میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ اگر کوئی ایک عام آدمی جب قرآن سمجھنے کے لیے آئے, اور وہ کوئی ضروری نہیں ہے بہت پڑھا لکھا ہی ہو, جیسے آپ نے ذکر کیا ڈرائیورز کا, تو وہ کتنے عرصے میں اگر روز کا 1 گھنٹہ دے تو اس قرآن کی اکثر آیات اور اکثر قطعات کو سمجھنے کے قابل ہو جائے گا؟ یعنی کتنے ڈیوریشن کتنی ہے اس کی سمجھنے؟ دیکھیں یہ جو مراحل کی تدریس ہے اس میں وقت کی تقسیم سے زیادہ ایک اہم بات ہے, پہلے اس کو سمجھ لیں کہ ہم جب بھی ایک مرحلے سے گزریں اس کی چیزیں پختہ ہو چکی ہوں. جب آپ سمجھیں کہ ہمارے ایک طالب علم ایک مرحلے کو پختہ کر چکا ہے تو دوسرے مرحلے میں آپ چلے جائیں. اب ہر استاد اور ہر اسکول ہر درسگاہ بہتر جائزہ لے سکتی ہے کہ اگر کوئی کہیں روزانہ ایک پیریڈ اس کو دیا جا رہا ہے تو ظاہری بات ہے وہ 6 دن کے بعد کہیں کہاں سے کہاں پہنچا ہوگا. لیکن کوئی اسکول ہفتے میں صرف ایک پیریڈ دے رہا ہے تو ظاہری بات ہے کہ وہ آہستہ چلیں گے. تو اس کا جو فیصلہ ہے اصل میں اسکول انتظامیہ درسگاہ کے لوگ یا مدرس اپنے وقت کو دیکھتے ہوئے اس کا فیصلہ کریں گے. لیکن وقت جو بھی ہو, پالیسی جو بھی ہو, ہم نے جو اہم چیز مد نظر رکھنی ہے کہ پہلے مرحلے میں جو چیزیں ہم نے سیکھی ہیں وہ پختہ ہو چکی ہیں, دوسرا مرحلہ شروع کر دیں. چونکہ پہلے مرحلے کا تعلق براہ راست اگلے 11 مراحل سے ہے, پہلے 2 مراحل کی وکیبری اور چیزیں اگلی 10 مراحل کی ایک بنیاد ہے. اب میں مثال کے طور پہ مثلا ایک اسکول ہے اس میں انہوں نے کلاس 3 سے شروع کیا,
اور پہلے تین مراحل انہوں نے ایک سال کے اندر ختم کیے اسٹوڈنٹس نے. اس میں ان کے ایک اسٹوڈنٹ سے میرا پوچھا کیا مطلب ہے ان زلزلہ تصاعتش عظیم, کہتا کہ یقیناً قیامت کا زلزلہ ایک بڑی چیز ہے. اس کو میں نے چھٹے مرحلے کی آیت کا پڑھ دیا تو اس نے کہا مجھے یہ تو نہیں پتا کہ اس آیت کا مطلب کیا, لیکن اس میں سے یہ چیزیں میرے لیے کلیئر ہو چکی ہیں. جیسے میں نے کہا کہ چھٹے مرحلے کی آیت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ساری کی ساری آیت نہیں آتی, اس میں صرف ورب باقی ہے. جیسے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, صرف یصلون کا لفظ باقی ہے, ان اللہ و ملائکتہ اور علی النبی وہ جان چکا ہے. تو اصل جو چیز ہے مرلہ پتا کرتے رہے. ہمارے پاس یہاں پہ ایک 25 روزہ قرآن کریم کا کورس تھا 2 سال پہلے, تو کچھ طالبات آئیں انہوں نے ایک دن کے اندر ایک مرحلہ کر لی تھی, 3 دن کے اندر 3 مرحلے پورے کر گئے. اور ان کو پھر میں نے کہا تھا تھوڑا آپ آہستہ چلیں, اور 6 انہوں نے تقریباً کچھ 7 دنوں کے اندر پھر 5 مرحلے کیے, اور 12 دن کے اندر 6 مرحلے کر کے گئے. قرآن کریم کا جو حصہ سمجھ آ رہا تھا ہائی لائٹ کر کے گئے, تو وہ چھٹیوں کے دن تھے. تو اس لیکن جو اصل چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے تقسیم اس طرح کریں کہ آپ کا جو طالب علم قرآن کریم سے جڑا رہے اور وہ پختہ اس کی چیزیں ہوتی رہیں. اور تصور کریں کہ اگر ہم ایک اسکول سسٹم میں اس طریقے پہ لے کے چلتے ہیں, ہمارا میٹرک پاس اسٹوڈنٹ سارے قرآن کریم کا رہنے دیں, اگر 50% حصہ بھی سمجھتا ہو تو یہ کیا کم حصہ ہے. میں نے پریزنٹیشن شروع میں کہا تھا, اب جب ساتھی اور آ چکے ہیں, ہم میں سے کون شخص ہے جس نے جب قرآن کریم جب اسے میٹرک کیا تھا تو قرآن کریم کی 20 آیات کا بھی ترجمہ خود سمجھتا تھا سکولنگ ایجوکیشن کی بنیاد پہ؟ کوئی ہاتھ کھڑا کرے جو 20 آیات کا ترجمہ سکول کی بنیاد پہ خود عربی میں سمجھتا ہو. کس سکول میں پڑھا تھا آپ نے؟ ایک ساتھی ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ میں 20 یا کچھ آیات کا عام جو پاکستانی اسکول سسٹم ہے اس بنیاد پہ میں ترجمہ سمجھتا تھا. اب ہمارے پاس جو 40 ساتھی بیٹھے ہیں ان میں سے آپ جائزہ لے لیں, اگر ایک شخص ہے تو باقی 39 کی بنیاد پہ آپ سروے کا کیا نتیجہ نکلتا ہے. آپ نے جو پڑھا تھا جیسے پڑھا تھا تھوڑا سا بتائیے اس حوالے سے. لیکن عام جو اسکولنگ گورنمنٹ کا سسٹم ہے اس کی بنیاد پہ آپ بھی بات کریں. اسکول میں میں نے نہیں پڑھا تھا, میں قاری صاحب تھے گاؤں میں ان سے میں نے پڑھا تھا, کیونکہ مجھے بچپن میں شوق تھا, بلکہ میں 5th کلاس میں تھا جب میں. سب سے پہلے میں ڈاکٹر صاحب کا انتہائی تہ دل سے شکر گزار ہوں اور ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ خدا و تعالیٰ ان کی توفیقات میں اور زیادہ اضافہ کرے. کیونکہ میں یہاں پر ان کی ایجوکیشن, میرا نام ہے پروفیسر مختار عوام, میں اسکول کالج میں ایز اے پرنسپل ہوں, اور میں نے ان کی ایجوکیشن کے اوپر جو گرپ دیکھی ہے, جب بڑا سے بڑا قابل کو یقین ہوتا ہے تو کسی کی نبض پہ ہاتھ رکھتا ہے تو اس کی فوراً اس کی جو ڈیزیز ہے اس کو جو ہے وہ فائنڈ کر لیتا ہے, اس کو بھانپ لیتا ہے, اور اسی کے ساتھ اس کا علاج بھی فوراً دریافت کر لیتا ہے. تو بالکل اسی طریقے سے ڈاکٹر صاحب نے قرآن مجید جو اللہ کا کلام ہے اور تمام انسانوں کے لیے مسلمانوں کے لیے رحمت ہے اللہ کی, اور اس کو سمجھنے کے لیے ایک ڈائریکشن جو دی ہے اور اس ڈائریکشن کے اوپر چلنے کے لیے جو آپ نے یہ طریقے اختیار کیے ہیں اور ان کو واضح کیا ہے, یقیناً اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے جتنا بھی اس کو سراہا جائے وہ کم ہے. کیونکہ قرآن مجید میں جب ہم قرآن کو پڑھتے ہیں, قرآن میں فاقم وجہ کا للدین حنیفہ, اس آیت کو سمجھے تو دیگر سب سے بڑی بات بینگ ایجوکیشنسٹ, جو میں نے سر کی جو ہے وہ بات کو انڈرسٹینڈ کیا ہے. دیکھیں جان لینا الگ بات ہے, لیکن انڈرسٹینڈ کرنے کے بعد اس کا مرحلہ اور آتا ہے. ہم علم حاصل تو کر لیتے ہیں لیکن انڈرسٹینڈ نہیں کرتے. تو ڈاکٹر صاحب نے ہمیں وہ رستہ دکھا دیا ہے کہ بھائی سیکھنے کے ساتھ ساتھ آپ جب بہت کم وقت میں ٹو دا پوائنٹ آپ اس کو انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں. پھر بالکل انہوں نے فطرت کو ٹچ کیا ہے, دین جو ہے بالکل عین فطرت کے مطابق ہے. انہوں نے انسان کی فطرت کو اور قرآن کے اندر جو دین ہے جو اللہ تعالیٰ نے سمجھانے کو, اس فطرت کے لیول برابر کر کے اپنا ڈاکٹر صاحب نے ہمیں سمجھانے کی کوشش کی ہے, اور یہ طریقہ انتہائی مفید ہے, اور ہمارے لیے یہ خدا کی ایک بہت بڑی نعمت ہے, اور اس نعمت سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے جہاں جہاں بھی میری آواز جا رہی ہے. ایک تو ڈاکٹر صاحب کے لیے انتہائی جو ہے وہ دعا کریں, اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں ان کے اس نقش قدم پر چل کر قرآن مجید کو سمجھتے ہوئے
تاکہ خدا و تعالیٰ ان کی جو ہے اس ثواب میں اور اضافہ کرے. آخر دعوانا. میرے سوال کا جواب رہ گیا. میں نے سوال یہ کیا تھا کہ اگر اسکول سسٹم کی بنیاد پہ, میٹرک کی بنیاد پہ, گھر کی تعلیم میں, قاری صاحب کی تعلیم کی بنیاد پہ نہیں, اگر ہماری اسکولنگ کے جو سسٹم ہے, سرکاری نظام تعلیم ہے, اس کی روشنی میں آیات کا ترجمہ ہم کر سکتے ہوں تو ہاتھ کھڑا کیجیے. میں یہ میرا سوال تھا. تو آپ اس کا سوال کا جواب دے رہے ہیں. میں جو ہے نا اسکول میں تو نہیں پڑھایا جاتا تھا, میں گھر بھی پڑھتا تھا, جس سے جو ہے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ کا بہت احسان ہے کہ ایک ایسا میتھڈ دیا گیا جو بالکل بچے اور ماں کے درمیان گھر کے کھیل کود کے ماحول میں ٹینشن فری میں نیچرل انداز سے جو باتیں آتی ہیں اسی انداز سے آیا, اور شکر ہے کہ اس نے شعور کو استعمال کیا جو بڑے لوگوں کے اندر ہوتا ہے کہ چیزوں کی پہچان ہوئی تھی, ان کو صرف اس نے فکس کر دیا اس کے دماغ کے اندر. الحمدللہ آپ کو جزا دے, بہت اچھا تھا. مجھے صرف کنسرن یہ آتا ہے کہ بہت اکثر اوقات ہم چیزیں سیکھ لیتے ہیں. میں پی ایچ ڈی کر جاتا ہوں لیکن کرپشن سے باز نہیں آتا, جھوٹ بولنے سے باز نہیں آتا. تعلیم میرے پاس ہوتی جس کو ڈیٹا کہتے ہیں, اسکل آ جاتی ہے. اسکل تو مجھے آ جائے گی, کیا ہم اس کے اندر کوئی تربیت کا پہلو اٹیچ کر سکتے ہیں نکات تعلیم کی صورت میں, کہ جب یہ 12 سٹیجز میں 10 یونٹ 120 سیشن 150 سیشن لگاتا ہے, اس میں 150 سیشن میں کچھ معاشرے میں رول پلے کرنے کے لیے قرآن و حدیث کی روشنی میں کچھ ہائی لائٹ پوائنٹس بھی وہ اسی صورت میں آتے, جیسے جیسے یہ چیز آ رہی سننا سے کچھ چیزیں ایسے ریفرنس مل جائیں جو وہ بھی بتا دے کہ جھوٹ کتنی بری بلا ہے, مسلمان جھوٹ کب بول سکتا ہے, کہاں گنجائش ہے. کچھ چیزیں ہمیں پرسن کو مسلمان بنانا چاہیے. اگرچہ اس بات کا براہ راست تعلق تو سمجھنے کے حوالے سے نہیں ہے, لیکن مقصد یہی کہ قرآن سمجھے اور پھر وہ جو ہمارے جو کھیت ہیں جو اجڑ چکے ہیں دلوں کے کھیت, ان میں ہریالی ہو اور وہ ایک بہار کا سماں ہو. جب قرآن کریم کسی عام شخص کو سمجھ آ جائے تو وہ سب سے بڑا وائز اور خطیب قرآن کریم ہے. اور میں نے عام لوگوں کو دیکھا ہے کہ جب ان کو قرآن کریم کی چند آیات سمجھ آ گئیں تو میں نے اپنے طلبہ کے اندر اپنے سے بہتر مسلمان مجھے نظر آئے. ہم قرآن پڑھنے پڑھانے والوں کو بعض اوقات آیات کا اتنا اثر نہیں ہوتا جتنا ایک ایسا شخص جو اس دولت سے محروم تھا وہ جب اس کو سیکھتا ہے تو اثر ہوتا ہے. تو امید رکھیں کہ جس دن ہمارے طالب علم یہ آیت پڑھیں گے کہ انما الہکم الہ واحد یا و الہکم الہ واحد یا ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم, تو وہ ان کے ذہن میں سوال خود بخود اٹھتا ہے. اور کوئی مسلمان کسی بھی جماعت فرقے کا ایسا ہو اور وہ قرآن کریم کو سمجھ رہا ہو, اس کی نیت میں فساد نہیں ہوتا کہ میں نے قرآن کریم کا مطلب نہیں سمجھنا. اس کے اندر دیکھیں, اس کو ہم جب قرآن کریم سے جوڑیں گے تو آگے بندے کو اور اللہ کا معاملہ ہے, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو خیر ہی خیر عطا فرمائے گا. تو امید رکھیے, میں نے بتایا کہ میں اپنے طلبہ کے اندر اپنے سے زیادہ مجھے بہترین مسلمان نظر اس لیے آتے ہیں کہ یہ عمومی طور پہ ہمارا, جیسے ڈاکٹر کو پرواہ نہیں ہے تو جو بھی ہے آیا فوت ہو گیا بچ گیا اس کے شاید احساسات کم ہو جاتے ہیں, ہم پڑھنے پڑھانے والے کو شاید یہ حالت ہے. مجھے اپنے طلبہ سے اپنے سے بہتر مسلمان نظر آنے کی امید بھی ہے اور یہ حقیقی طور پر بھی ہوتا ہے. تو ہمارے اگر طالب علم قرآن کریم کا 50-100% 70% جتنا بھی سمجھے گا انشاءاللہ تعالیٰ اس کا اثر نظر آئے گا. اور جتنا ہم قرآن کریم کو طلبہ کو سمجھا دیں گے ہمارے خطبے چھوٹے ہونا شروع ہو جائیں گے, ہماری تشریحات لمبی لمبی تشریحات کی ضرورت نہیں ہوگی. ہمیں لمبی تشریحات کی اس لیے ضرورت ہوتی ہے کہ ہم ایک آیت پڑھتے ہیں آدھا گھنٹہ سبق پڑھاتے رہتے ہیں, شرح کرتے رہتے ہیں, اپنے الفاظ اپنا اسلوب, آدھے گھنٹے کے بعد طالب علم جزاک اللہ کہہ کے چلا جاتا ہے, گھنٹے کے بعد وہی آیت اس کے سامنے لے کے آئے, اس کو نہیں پتا ہوگا کہ اس کا مطلب کیا ہے, اس نے آدھا گھنٹہ سنا. لیکن ایک دفعہ اس کو اس طریقے سے قرآن کریم کے ساتھ جوڑ دیں جس طرح وہ کمنٹری کے ساتھ جڑا ہوا ہے, اس کو سارے کا سارا تجزیہ پتا ہے کون سا بیٹسمین آ رہا ہے, کون سا جا رہا ہے, کیا سچویشن ہے, کون سا پرائز بن سکتا ہے, تو اسی طریقے سے قرآن کریم کے ساتھ اس کو جوڑو دے صحیح. اس کو میں نے شروع سے کہا پہلے دن سے, قرآن کریم زبان کان دماغ آنکھ ان سب چیزوں کے ساتھ وہ اس کو قرآن کریم سکھائیں. تو ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو اللہ تعالیٰ کی طرف چل کے جائے, اللہ تعالیٰ کی طرف دوڑتے ہیں, جو اس کا تھوڑا سا چلے اس کی طرف اتنے چلتے ہیں, یہ ساری اللہ تعالیٰ کے راستے ہیں. اور ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ پھر یہدی
وہ خود اس پہ رہنمائی کرتا ہے. جی کوئی اور ساتھی سوال کرنا چاہیں؟ جی عبدالرؤف صاحب. عبدالرؤف صاحب ماشاء اللہ سندھ سے تشریف لائے ہیں اور یہ میرے بڑے پیارے ساتھی ہیں, اور یہ دو تین سال پہلے مجھے ملے تو انہوں نے گرامر کے چارٹس رنگین, اتنے رنگین کے رنگ بھی اتنے نہیں تھے, رنگ شاید ختم ہو جاتے ہوں. تو یہ ماشاء اللہ اس میتھڈ پہ قرآن کریم سکھانے کی کوشش کر رہے تھے. تو انہوں نے شکوا کیا, لوگ آتے ہیں غائب ہو جاتے ہیں, تو میں نے کہا بگا دیتے ہیں تو لوگ بھاگ جاتے ہیں. اس کے بعد یہ, لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ میں نے کہا جتنے ہمارے ساتھی ہیں گرامر کے, گردان کے, اشاروں کے, ہم سے بہتر ہیں. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ کے ہدایت جاتے ہیں, اور ہمارا ایک ہی مقصد ہے کہ قرآن کریم کو ہم آسان کر لیں. تو میں آپ کو ابھی دل کی جو بات ہے وہ کہہ دوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. انتہائی مشکور ہوں استاد محترم کا. اس میں تھوڑا پس منظر اگر میں بتا دوں تو یہی ہے کہ حقیقی بات ہے کہ جب میں نے قرآن کلاسیں شروع کرائی تھی تو اس وقت میرے نزدیک گرامر اہمیت تھی نا. تو واقعی یہی ہوتا تھا کہ جب ہم نے گرامر پڑھانا شروع کر دی تو بہت سارے افراد ہوتے تھے, وہ چلے جاتے تھے. تو ایک حقیقی بات ہے کہ ایک بندہ جو ہے جو گرامر سے ناواقف ہے اور وہ قرآن سیکھنا چاہتا ہے, ہم ان کو گرامر کی الجھنوں میں جب پھنسا دیتے ہیں وہ بھاگ جاتے ہیں. اس کی مثال اگر میں یہ کہہ دوں کہ مثال کو ایک بچہ ہے, چھوٹے بچے کو اگر ہم بتا دیتے ہیں جملہ بیٹا پانی لیا, اب وہ جملہ یاد کر لیتا ہے, پانی لیا اس کا مطلب یہ ہے, ٹھیک, یا ادھر آؤ اس کا مطلب یہ. اس کو ہم بتا دیں کہ بیٹا پانی اسم ہے, لے آؤ فعل ہے, فعل امر ہے اور فعل نہیں ہوتا ہے, تو وہ تو الجھن میں شکار ہو جائے گا. تو الحمدللہ میں نے دیکھا استاد محترم کا بہت زیادہ اچھا طریقہ رہا ہے اور گرامر سے, بلکہ میرا بھی پہلے جو ذہن تھا اور استاد محترم کے ساتھ مختلف مراحل پہ باتیں ہوتی رہی تھیں ہمارے دوست احباب سے, تو بہت سارے ساتھی قائل ہو چکے ہیں کہ گرامر کے بغیر قرآن پاک کو سمجھا جا سکتا ہے. لیکن اس میں ایک دو باتیں تھیں, ایک تو یہ تھی کہ شروع میں جو الفاظ کا ذخیرہ ہے اور وہ سارا تقریباً اردو لہجے میں ہے, اگر ہم اس ذخیرے کو تھوڑا کم کر دیں, کیونکہ میرے نزدیک یہ ہے کہ بعض مراحل میں ایسے ہوتا کتاب زخیم ہو گئی ہے جس کی وجہ سے کہیں کہیں سوچنا پڑتا ہے یہ کتاب کب مکمل ہوگی, اگر ہم تھوڑے ان الفاظوں کا ذخیرہ کم کر دیں. دوسرا یہ ہے کہ جو ایک ایک الفاظ جس طرح حاضر سکھا لیا یا ذالک سکھا لیا, اگر ان دو دو چیزوں کو ہم ساتھ لے کر آئیں, تھوڑے ایک تو کتابت کی جو زخیم ہے وہ تھوڑی ختم ہو جائے گی. دوسرا سوال یہ ہے کہ استاد محترم بار بار جس طرح اپنے اس میں فرما رہے تھے کہ اردو لہجے میں, یعنی کہہ رہے تھے کہ لینگویج جو ہوتی ہے نا وہی سکھائی جاتی ہے, تو اگر ہم تھوڑا اس کو اردو لہجے میں پیش کریں وہ اور زیادہ بہتر ہو جائے. مثال کے طور پہ میں اگر مثال دوں کہ واو ہے, واو اردو میں استعمال ہوتا ہے, ہم بتا دیتے ہیں کہ صبح و شام, دن و رات, دن و رات, ٹھیک ہے, کہ کتاب کتابوں اور کتابیں, بہت ساری کتابیں, اگر تھوڑا ہم اردو لہجہ بھی بتا دیں کیا یہ بہتر نہیں ہو سکتا ہے اور زیادہ. جزاک اللہ, اللہ تبارک و تعالی ہم سب سے دین کا کام. لیکن محترم عبدالرؤف بھٹو صاحب کا پہلا جو سوال ہے وہ کتاب کی ضخامت کے حوالے سے ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ کچھ عرصے بعد انہوں نے میری کتاب کا خلاصہ لکھ کے مارکیٹ میں دے دینا. ایسا نہ کیجیے گا, دیکھیے ضخامت نہیں بڑھ رہی, طالب علم قرآن کریم کا زیادہ سے زیادہ حصہ سمجھتا جا رہا ہے. پہلے شروع میں آیا تھا تو پہلے مرحلے میں اس نے 50-60 جملے سیکھے تھے, دوسرے میں 250 ہو گئے, تیسرے میں 500 ہو گئے, چوتھے میں جا کے وہ 2-3 ہزار جملے ہو گئے, پانچویں اور چھٹے میں جا کے وہ کئی 100 ہو گئے, ساتویں جو یونٹ ہے اس میں میرا پچھلے ایک سال سے کام بار بار رکا ہوا ہے کہ اس میں ایک ایک سبق کے بعد 300-400 آیات آ رہی ہیں. تو قرآن کریم کی آیات کو اس میں پریکٹس ہے, اس میں بار بار الفاظ کی دہرائی ہے, تو اس میں سے کوئی بھی آیت کو نہ نکالا جا سکتا ہے. قرآن کریم ہی سمجھ رہا ہے نا, دو صفحے کی جگہ تین پڑھ رہا ہے تو پریشان کیوں ہے, قرآن کریم ہی اس کی پریکٹس ہو رہی ہے, اور اس میں سے گزرے گا تو اس کو یہ چیزیں اکبر ہوں گی. اور جہاں تک رہا یہ بک ہے, اور بک کے ساتھ نوٹ بک بھی ہے, اس کے اوپر طالب علم لکھنا بھی ہے, تو اگر اس کو کتاب کی شکل میں لاؤ بہت محدود ہو, لیکن اس کی افادیت نہیں ہوگی, ٹھیک ہے. تو اس لیے یہ نوٹ بک ہے, دیکھیں خالی جگہ اس کے سامنے چھوڑی ہوئی ہے. طالب علم لکھے بھی, چیزیں پختہ ہوں, تیزی نہ کریں, اس میں صرف اور صرف بنیاد جو ہے پختہ ہونی چاہیے. دوسرا جو آپ کا سوال تھا اس کا کیا تھا؟ اس میں دیکھیں میں اردو سے نکال نکال کے آپ کو براہ راست عربی کی طرف لے کے جا رہا ہوں, آپ پھر مجھے کہتے ہیں وہ بیساکھی اٹھا دیں اسے پچھل دیں, تو یہ چھوڑ دیں چیزیں. قرآن کریم کے میں نے اپنے اندر لسانی کا کہ ہم نے تیری زبان کے ذریعے اس کو آسان کر دیا ہے, اس کے اندر قرآن کے ذخیرہ الفاظ کی پریکٹس کی میں نے آپ کو ایک جگہ دکھائی ہے, وہی آسان سے الفاظ الف لام کے ساتھ, وہی الف لام کے بغیر. سنیے گا میری بات, میں ذرا لمبی اگر ہو رہی ہے,
وہی الفاظ الف لام کے ساتھ، وہی الف لام کے بغیر، وہی لام تاکید کے ساتھ، وہی الف لام کے بغیر ہے کے مفہوم میں، وہی حاضہ کے ساتھ، وہی فی کے ساتھ، وہی من کے ساتھ، وہی الا کے ساتھ، وہی ہوا کے ساتھ، وہی جب ہوا ضمیر مضاف ہو جاتی ہے، جیسے ضمیر کی طرف اضافہ ہوتی ہے، کتابوں قلموں کتابی کتاب گنا، وہی الفاظ ریپیٹ ہوتے جا رہے ہیں، تو میں کیسے ان الفاظ کو کم کروں؟ یہ بنیاد ہے آگے سارے الفاظ کی. تو اس میں یہ نہیں کہ حتمی ہے، اس میں آپ سب ساتھیوں کے اس کے مشوروں کے نتیجے میں چیزیں بہتر ہوں گی، لیکن جو دو چیزیں آپ نے ذکر کی ہیں یہ دونوں چیزیں وہ ہیں کہ جو بنیادی اصولوں سے ہٹ جائیں گے. تو یہ اردو کے فارمولے، ہاں طالب علم کو سمجھ آتی کچھ بتا دیں، لیکن اس کو آپ نے عربی میں سمجھے آپ کو بتانے کے لیے کہ سر مجھے یہ سمجھ آیا، اس کو اردو کا ترجمہ کرنے دیں، ورنہ اس کو ترجمے کی ضرورت نہیں ہے. اور جب آٹھویں سٹیج کے بعد ترجمہ قرآن پڑھائیں گے تو قرآن کریم ایسی کتاب ہے کہ اس کا ترجمہ قرآن کریم کا سبجیکٹ نہیں ہونا چاہیے. استاد ترجمہ نہیں پڑھائے گا، طالب علم ترجمہ کرے گا، استاد دیکھے گا میرا اسٹوڈنٹ ترجمہ صحیح کر رہا ہے نہیں کر رہا. تو اس لیے ترجمہ قرآن والے اساتذہ کے لیے اب آرام کا ٹائم ہے، وہ آرام سے بیٹھا کریں گے، طالب علم ترجمہ کیا کرے گا. ٹھیک ہے، ان شاء اللہ تعالیٰ یہ تو میں بات کروں، میں اگلے ایک دو سال کے اندر بنیادی طور پہ پورے کا قرآن کا ٹیکسٹ کلیئر کرا کے مختلف جگہوں پہ عملی طور پہ چیز سامنے آئے گی. دیکھیں نا، یہ جو سورہ میں نے سورہ بقرہ شروع میں آپ کو مثال دی تھی، اس میں آپ ساتویں مرحلے کے بعد گزر کے جب اس کو کھولیں گے، اس کو جب آپ نے کھولا ساتویں مرحلے کے بعد، تو آپ کو کون سی ضرورت ہوگی اس میں ترجمہ پڑھانے کی؟ جب آپ نے ساتواں مرحلے سے گزرے، اب ساتویں مرحلے میں دیکھیں، پہلی ہمارے پاس آیت نمبر 9 تک تو کلیئر ہو چکا ہے، اور کئی مقامات ہوں گے ساتویں یونٹ کے اینڈ پہ لکھا ہوگا فلاں صفحے سے یہ صفحہ نمبر، فلاں صفحے سے یہاں سے لے کے اس آیت کو آپ سمجھ چکے ہیں. نویں سٹیج کے بعد ہوگا کہ فلاں رکوع مکمل کلیئر ہے. دسویں سٹیج کے بعد آئے گا سورہ ساری کی ساری مکمل سمجھ آ چکی ہے. اس کے میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں، یہ بلکہ اچھا یہ اس وقت اس کو سمجھیے. ہمارے پاس سورت الصف کی غالباً آیات ہیں، ہمارے پاس اس کی یہ چند آیات ہیں، اس کو سمجھنے میں ساری پریزنٹیشن کا خلاصہ یہاں پہ آئے گا. یہ ہم نے ایک ٹیکسٹ سمجھانا تھا، ہم پہلے دن آئے طالب علم کو کچھ نہیں سمجھ آ رہا، اس میں سے کچھ نہیں اس کو آتا، ہم اس کو اس جب سٹیجز میں سے گزر رہے ہیں تو اس کے ساتھ کس طریقے سے وہ ان چیزوں کو سمجھنے قابل ہوئے. دیکھیں ہمارے پاس جب پہلے دن آیا تھا، یہ اس کے پاس آسان ننے الفاظ کا پہلا سٹیپ تھا، نور، اللہ، رسول، دین، حق، المشرک، کل، عذاب، سبیل، تجارہ، یہ پہلے سٹیج میں سمجھا تھا. دوسرے میں بالہدا، علی الدین، علی تجارہ، من عذاب اللہ، باللہ ہو گیا. تیسرے میں نور اللہ، من عذاب علیم، فی سبیل اللہ، اسی جو رکوع میں سے یہ چیزیں سمجھ آئیں. اور یہ ایک رکوع پہ اس کا ہے، یہ پورے قرآن کریم پہ اس کا اثر جا رہا ہوگا ہر سٹیج کا. حالت دین کلی، باللہ و رسولی، من تحت الانہار، واللہ متم نوری، یہ جملہ یہاں پورا سمجھ آ گیا. رسولہ بالہدا و دین حق، اس میں سے ارض سلا رہ گیا، وہ ساتویں سٹیج میں سمجھ آئے گا، اس جملے میں سے یہ حصہ سمجھ آ چکا ہے. پانچویں سٹیج میں گیا الکافرون، جمع کی سٹیج ہے، المشرکون، المومنین، لکم ذنوبکم فی سبیل اللہ، یہ سمجھ آ گیا تھا. چھٹی جب سٹیج میں گیا تھا، تعلمون تؤمنون، فی مضارے کے سے جب گزر رہا تھا، تجاہدون ادلکم، تو یہ آیت وتؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم یغفر لکم ذنوبکم ویدخلکم جنات، یہ ساری آیت کلیئر ہو گئی تھی. ساتویں سٹیج میں گیا، یہ الفاظ سیکھے، آٹھویں میں اس کو یہ کام آیا، نویں کے بعد یہ ساری کی ساری آیت کلیئر ہو چکی ہوگی، ساری آیات تھی. اور یہ ایک رکوع کے اوپر اس کا اثر ہے، ہر مرحلے کا پورے قرآن کریم کے ہر صفحے کے اوپر اثر جا رہا ہوگا. اور یہ جو آپ کے پاس سٹیج ہے سیون، ہمارے پاس جو مطلب سکس سٹیج پہ آ جائیں، آیت ہے تؤمنون باللہ ورسولہ، نظر آ رہی ہے آپ سب کو، آپ اس کو لے لیں، تؤمنون باللہ ورسولہ. اب دیکھیے گا، تؤمنون باللہ ورسولہ کو وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم یغفر لکم ذنوبکم، اس میں سے صرف تجاہدون اور تؤمنون اس نے آج چھٹی سٹیج میں سیکھا تھا. باللہ ورسولہ، اللہ اور رسول اس نے پہلی سٹیج میں سیکھا تھا، اللہ رسول، سبیل اور ذنوب، پہلی اور سبیل کا لفظ یہ پہلی سٹیج میں چلا گیا تھا. آپ چھٹی سٹیج کے جو انڈر لائن لفظ ہیں اس کو آپ کٹ کر دیں، باقی جو آیت کا حصہ ہوگا باقی پانچ حصوں میں تقسیم ہو جائے گا خود بخود. کیوں؟ اس کے اندر ایک کنگ سینٹینس تھا، وہ تجاہدون تھا. ان سینٹینسز کے اندر پھر ہمارے پاس کچھ ہر سینٹینس کے اندر ایک کنگ ورڈ تھا، بادشاہ لفظ تھا، اس کی بنیاد پہ تقسیم ہوتی ہے، جو میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا. قرآن کریم کی ہر آیت کے اندر جو جملے ہوں گے وہ جملے آپس میں جیسے
आपस में कुछ ताकतवर मुल्क है कमजोर है, इसी तरीके से उनमें से कुछ जुमले कमजोर होंगे एक ताकतवर होगा। वो ताकतवर इसलिए है कि उस जुमले के अंदर एक ऐसी चीज होगी, एक लफ्ज होगा जिसने उसको ताकतवर बनाया है। तो उस ताकतवर जुमले को जब आप समझेंगे तो बाकी कमजोर जो जुमले हैं वो उससे पहले समझ आ चुके होंगे। इसकी मैं डिटेल आपको फिर किसी नसीब में बताऊंगा कि ये मैं किस बुनियाद पर कह रहा हूं, लेकिन बुनियादी मैंने बता दिया था फेल से खाली जुमले और फेल वाले जुमले। फेल से खाली वो जिसमें जमीर आ रही है, जिसमें जमीर नहीं आ रही। इन सब चीजों के पीछे ऐसे जबरदस्त किस्म के राज हैं। आप थीसिस लिखें, आपको दर्जनों की तादाद में थीसिस के मौजूदात मिलेंगे। हम कहां फलां दौर का शायर, उसने क्या किया, और पुराने दौर की रिसर्च करते हैं, कुरान करीम पे करके देखें। कुरान करीम का सिर्फ ये ले लें, आप ये मौजू ले लें कि तनवीन वाले अल्फाज का जायजा, तनवीन वाले अल्फाज का जायजा लेके देखें और उसका किसी एक चीज से कि फी के साथ जो मजरूर आया उसका ताल्लुक जोड़ के रखें। आपको कुरान करीम की मुतरादिफात की, मुतजाद की, वाहिद की, जमा की, तस्निया की, उसके फेल के साथ, उसके फाइल के साथ, मफूल के तौर पे, मुतदा के तौर पे, खबर के तौर पे, उसकी प्रैक्टिस की आपको पूरी एक भरमार नजर आएगी। मैं सिर्फ इशारे अभी दे रहा हूं, मैं ज्यादा बात को वो नहीं लेके जाना चाहता जैसे एक लेक्चर होता है और फलसफियाना चीज जाती है। सर मैं आपको इशारे दे रहा हूं जो नजर आते हैं। आप इन्ना के जुमले के साथ, काना के साथ, उसको जुमला इस्मिया में, जुमला फेलिया में जाके चेक करें। तो जो कुरान करीम में कहा वलकद यस्सरना हु बिलिसानी का, हमने इसको कुरान को आपकी जुबान के जरिए आपको हमने आसान किया है, आप उसका अजीबो गरीब आपको लतीफ राज नजर आएंगे। और एक और अहम आखिरी बात कि मैंने जब कुरान करीम के सारे यूनिट्स वगैरह तकसीम कर लिए तो मेरी एक कोशिश थी कि मैं कुरान करीम में से मुझे कोई ऐसी मिसाल नजर आए कि मुझे ये मरहले मिल जाए, कि ये मराहल कहीं कुरान करीम की कुछ आयात ऐसी हों जिसमें ये मरहले जो इतने सिस्टमेटिक हैं मेरी नज़र में, इसका मुझे कहीं इशारा मिले। तो मैं बार बार सोचता था अच्छा फलां सबक खत्म करता हूँ, फलां सबक तैयार कर लूंगा, तो फिर मैं कुरान करीम सिर्फ इसी नुक्ता नजर से पढ़ूंगा कि मुझे ये चीज वहां पे मिले कि जो चीज इतनी मुंसलिक है कहीं तो कुरान करीम में इसका इशारा होगा। मैंने उस चीज का इरादा किया, एक दफा मैंने फिर इसी नीयत से मैंने कहा कुरान करीम पढ़ूंगा सारा कि मुझे वो आयात मिल जाए, 10 आयात होंगी कहीं ये चीज मैं रब कर सकूं। अब मैंने जो यहां पे तकसीम है वो आप एक और तरीके से समझे कि शुरू में सिर्फ सादा अल्फाज है, लफ्ज, खाली लफ्ज। पहला मरला जो है वो हमारे पास सादा लफ्ज का, ये देखें सादा अल्फाज होंगे और अल्फाज ही से जुमले बनेंगे। दूसरी स्टेज में उन अल्फाज के शुरू में हर्फ आएंगे। तीसरी स्टेज में वो लफ्ज के साथ उसकी कोई ना कोई इजाफत या सिफत आ जाएगी। चौथी स्टेज में कोई जमीर आएगी। पांचवी स्टेज में जमा जमीर आएगी। छठी में जाके फेल मुजारे आएगा। ये मेरी एक तकसीम बनी रिसर्च की, मेरे साथ और भी असाज़ा शामिल थे, अल्लाह ताला उनके भी काफ़िशों को कबूल फरमाए। अब हमारे ये था कुरान करीम में हमें ये चीज़ कहाँ से मिलेगी। मैंने आयात को पढ़ना शुरू किया, मैंने कुरान करीम, मुझे उम्मीद थी कहीं ना कहीं मिलेगी, मैंने पूरा कुरान करीम पढ़ने की नीयत की थी इस मकसद के लिए। तो जब मैंने शुरू किया तो उसमें से आया अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्द अकेला लफ्ज है, हमारी पहली स्टेज क्या है लफ्ज की है। अल्हम्दु हम दूसरी स्टेज में लफ्ज के शुरू में क्या आ रहा है हर्फ। अगला लफ्ज देखिए अल्हम्दु लिल्लाह, ये ला के अंदर क्या आ रहा है ली आ रहा है और साथ कुरान करीम का एक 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 लफ्ज आ रहा है, लफ्ज के साथ हर्फ आ रहा है। तीसरा लफ्ज है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, रब किसका हो रहा है आलमीन का, लफ्ज अपनी मलकियत के इजाफत के साथ आ रहा है। हमारी तीसरी में क्या है लफ्ज अपनी निस्बत या खासियत के साथ, और यही रब्बिल आलमीन और रहमान, रहमान रब की सिफत बन रही है हमारे पास उसी आयत के अंदर, इजाफत और सिफत दोनों इकट्ठी आ रही है। और रहमान रहीम, ये मेरे लिए हैरान कुन चीज थी कि अच्छा मुझे सूरह फातिहा के अंदर से पहले तीन इशारे मिल गए। फिर मैंने हम असाजा ने डिस्कस किया, किसने कहा और खोज लगाएं अभी और कोई पक्की चीज आई है। मैंने उस सूरत को पढ़ा, अगली सूरत पे गया, मैं पहले मुतमिन हो गया सूरह फातिहा से चीज मिल गई है। देखिये सूरह फातिहा में हम फिर मुजारे अल्लाह ताला पहले लेके आ रहे हैं, उसी में देखें इयाका नअबुद आगे आ रहा है, हमारे पास जमीर आ रही है, फिर मुजारे आ रहे हैं, यहाँ पे भी ये तरतीब चल रही है। बहरहाल हमारे जो हमारा तरीका कार असाज़ा के साथ कि हर चीज को तनकीदी निगाह से देखें, तनकीद में माना इस्लाह ताकि चीजें बेहतर हो। जो फवायद है वो तो ठीक है लेकिन मजीद हासिल करने के लिए उसको और छाने। मैंने सूरह बकरा, मैंने फिर पढ़ना शुरू की सूरह बकरा आई। अब देखें सूरतुल बकरा में अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब, ये हमारे पास मुफ्रद की स्टेज है। ला रईबा हर्फ की स्टेज आ गई है। फी ही ज़मीर की स्टेज है।
हुदल लिल मुत्तकीन हमारी पांचवी स्टेज है जमा की, यहाँ पे वो जमा की स्टेज आ जाती है। अल्लज़ीना युमिनूना फिर फिल मुज़ारे आ रहा है। तो ये जो इसको आप इशारा कहें, एक तालिबे इल्म की एक रिसर्च कहें, इसको मैं कोई मुकद्दस नाम नहीं देता, लेकिन मुझे यहाँ से ये यकीन हासिल हुआ कि बिलिसानी का के जो पहलू हैं वो कुरान करीम के अल्लाह ताला के यहाँ पे इशारे मौजूद हैं, इनको खोज लगाएं। और ये जो चीज़ें मैं इसलिए सिर्फ और सिर्फ अब इसको हर शहर में जाके उलमाए किराम के पास जाके मैं दे रहा हूँ कि ये बुनियादें थी, मैं पहुंचा हूँ, इसके अंदर सिस्टम मौजूद है, अमली तौर पर मौजूद है, कोई फलसफा नहीं है, मैंने किताब लिख दी लाइब्रेरियों में पड़ी रहेगी, ये अमली चीज़ है। अपने ड्राइवर पे, खानसामा पे, घर वाली काम करने वाली मासी पे, खादिमा पे, अपने क्लास फेलोज पे, बैंक वर्कर्स पे, पढ़े लिखे अफराद पे जाके इसे फ़ायदा उठाएं। लेकिन जिसके बैकग्राउंड में चीज़ें हैं, इसके पस मंज़र में, वो बड़ी लतीफ़ है, वो एक ज़िंदगी कम रखती है, उसके लिए कई जिंदगियाँ हों, इंसान पढ़ता रहे, मुताला करता रहे, खोज लगाता रहे, वो चीज़ें इंशाल्लाह ख़त्म नहीं होंगी। और कोई साथी वो सवाल करना चाहे, तशरीफ लाना चाहे, मोहतरम नवाब मिर्जा साहब तशरीफ आइए कुछ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इतने पढ़े लिखे और बाइल तजुर्बेकार हजरात के बाद मेरी कोई हैसियत नहीं है। मैं आपसे दो तीन जुमले साथ साथ कहूँगा, वही चीज़ मैंने आज नोट भी कर दी है। पहली बात यह है कि मुझे अरबी या कुरान शरीफ, मैं इस बात को एडमिट करता हूँ, बिल्कुल नहीं आती। और शुरू से बचपने से जब ये सिलसिले शुरू हुए घर में, तो मुझे बड़ा खौफ था कि अरबी इतना मुश्किल ज़बान है और कुरान शरीफ, कुरान करीम को पढ़ना इतना मुश्किल काम है, तो कि मेरी सलाहियत, मेरी इल्म, मेरी हिम्मत से बाहर आता है, ये हकीकत है। लेकिन मेरे जहन में एक दस्तूर रही और मेरे साथ जो मेरे साथी हैं, जिसमें कारी ईसा साहब तशरीफ़ लाए हैं, ये पढ़ाते भी हैं, मुदर्रिस भी हैं, प्रोफेसर साहब हैं, और मेरे साथ अगर यास हैं जो वो तकरीबन 16 साल इराक़ में रहे हैं, तो इन लोगों ने मुझे थोड़ी सी हिम्मत दिलाई और हमने ये कोशिश की, जिस तरह डॉक्टर साहब ने बताया कि हम और मेरा अब ये जुज़ ईमान है कि हर मुसलमान को अरबी ज़रूर आनी चाहिए और अरबी बतौर लैंग्वेज के आने चाहिए ताकि वो समझ सकें। चुनाचे हमने इस बात की कोशिश की और मैं डॉक्टर साहब के साये में रहता हूँ, उसका कुछ असर था कि मैंने कोशिश की कि हम अपने अहबाब, एक ट्रस्ट है, उसमें ज़बान अरबी को शुरू करूँ। और इसमें मैं डॉक्टर साहब ने मेरी बहुत मामलत की और उसका इफ्तिताह भी इंशाल्लाह 26 मार्च को हम कर रहे हैं, क्लासेस भी शुरू हो रही हैं। और ये जो सिलेबस डॉक्टर साहब ने बनाया है, यही हम वहाँ पैर करेंगे। और मैं इस बात को एडमिट करता हूँ कि मुझे अरबी बिल्कुल नहीं आती है और मैं अब, लेकिन अभी जो पहला मैंने लेक्चर सुना, इससे पहले एक लेक्चर हुआ था, उस दिन मैं मशगूल था, मैं आ नहीं सका। अब मुझे हिम्मत हुई है कि इस उम्र के हिस्से जो कि अख्ताम पर है, मुझे हिम्मत है कि मैं इंशाल्लाह डॉक्टर साहब की हदायत पर, इनके ज़ेर साया इस अजीम ज़बान को सीखूंगा भी और उसके हवाले से कुरान मजीद को समझने की पूरी कोशिश करूंगा। मैं डॉक्टर साहब का बहुत ममनून हूं और उन्होंने मिर्ज जैसे जाहिल शख्सियत को इतनी हिम्मत अफजाई की कि मैं बार बार इनके पास आता रहा, इनके बहुत ही मशगूल रहे और इन्हीं ने मुझे हिम्मत दी और इन्हीं ने मुझे कहा कि ये आप प्रोग्राम शुरू करें और उस सिलसिले में इनकी मुकम्मल तायद रही है और इंशाल्लाह ताला इसके बड़े अच्छे नतायज निकलेंगे। डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे यहाँ पर ये इज्जत बख्शी है। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ, आप तशरीफ लाए और आपने इस नशिस्त को रौनक बख्शी।
فخرا حينما كنت الختام وفي